बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे धुंध सूरत हाल के हवाले से। लाहौर एयरपोर्ट के एतराफ में शदीद धुंध है। हद निगाह 150 मीटर होने पर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन बंद है। दुबई और कराची से लाहौर आने वाली 4 परवाजों को लैंडिंग की इजाजत नहीं मिली। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे धुंध की इस वक्त क्या सूरत हाल है, कौन कौन सी परवाजें हैं जो कि मुतासिर हुई हैं। सईद बताइएगा। लाहौर एयरपोर्ट के तरफ में धुंध के बायस जो हद निगाह 150 मीटर हो गई है, जिसके बाद लाहौर एयरपोर्ट को मुकम्मल तौर पर बंद है, कर दिया गया है और वहाँ पर टेक ऑफ और लैंडिंग की इजाजत है वो नहीं दी जा रही। जिसके बाद लाहौर आने वाली 4 परवाजें हैं, उनको लाहौर एयरपोर्ट पर लैंडिंग ना मिलने के बाद 2 परवाजों का रुख है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट, जबकि 2 परवाजों का रुख है वो कराची एयरपोर्ट है वो बोला गया है। दुबई से आने वाली परवाज PA411 को लैंडिंग की इजाजत नहीं दी गई और दुबई से आने वाली PE की परवाज PK204 को भी लैंडिंग की इजाजत न देते हुए दोनों परवाजों को रुख है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट मोड़ा गया। जबकि कराची से आने वाली एयर सियाह की परवाज PF145 और कराची से ही आने वाली एयर ब्लू की परवाज PA406 को लाहौर एयरपोर्ट पर लैंडिंग की इजाजत न मिलने के बाद इनका वापस लाहौर से कराची एयरपोर्ट है इनका रुख है वो मोड़ दिया गया है। जबकि इसके बाद रात गए लाहौर एयरपोर्ट पर ऑपरेट की जाने वाली परवाजें हैं वो अब कल दोपहर को है वो ऑपरेट की जाएंगी और जायका ये कहना है कि इस पर हद निगाह है वो 150 मीटर से भी कम है वो रिकॉर्ड की गई। जिसके बाद लाहौर एयरपोर्ट को है मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। अब जैसे ही लाहौर एयरपोर्ट के तरफ में धुंध में कमी होगी और हद निगाह में बेहतरी वाक़ आएगी, उसके बाद ही लाहौर एयरपोर्ट का रनवे है वो तैयारों की लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए है वो खोला जाएगा। फिर वक्त जो रात गए परवाजें ऑपरेट की जानी थी, जिनमें दुबई से आने वाली एमिरेट्स की परवाज और इस्तांबुल से आने वाली टर्किश की परवाज में दिगर परवाजें शामिल थी, उनको अब कल दोपहर 12 बजे के बाद ऑपरेट किया जाएगा। जी 12 बजे के बाद ऑपरेट किया जाएगा। बहुत शुक्रिया सईद अहमद सईद हमारे साथ ही तफसीलन आगाह कर रहे थे। मोटरवे पर धुंध की चादर तन गई। मोटरवे M2 धुंध के बाइस ठोकर नियाज बेग से शेखुपुरा तक बंद। मोटरवे M3 लाहौर से समुंदरी तक बंद। M11 को भी लाहौर से सियालकोट तक बंद कर दिया गया। मोटरवे पर नज़ारे धुंधला चुके हैं। तर्जुमान मोटरवे का कहना है कि मोटरवे शहरियों की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए बंद की गई। अली अकबर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मोटरवे पर इस वक्त धुंध की क्या सूरत हाल है इस हवाले से जान लेते हैं। अली अकबर बताइएगा। जी बिल्कुल इस वक्त मैं मोटरवे पे मौजूद हूँ। शदीद धुंध और हद निगाह कम होने के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ हिस्सों को बंद कर दिया गया है। तफसीलन आपको बताता चलूँ कि 8:11 पर मोटरवे M11 को लाहौर से सियालकोट तक और 10:40 पर मोटरवे M2 को ठोकर नियाज बेग से कोट मोमिन तक और मोटरवे M3 को लाहौर से समुद्री तक बंद कर दिया गया है। यहाँ पर बाकायदा तौर पर देखा जा सकता है कि इंतजामिया की जानिब से बैरियर्स लगा दिए गए हैं और जो भी ट्रैफिक इस वक्त मोटरवे की जानिब आ रही है, इंतजामिया की जानिब से उनको वापस भी भेजा जा रहा है। इंतजामिया ने मुसाफिरों को हदायत की है कि सबसे पहले जब घरों से निकलें तो मोटरवे की जो हेल्पलाइन है 130 उस पर कॉल करके पूछ लें मोटरवे खुली है या बंद है, फिर घरों से निकले वरना अपने घरों में रहें। मजीद जो है वो इंतजामिया ने मुसाफिरों को हदायत की है कि अगर मोटरवे के अलावा कोई मुतबादिल रूट इख्तियार करें तो 2 गाड़ियों के माबैन फासला रखें और जो फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें, हिदायत जारी की जा रही है शहरियों के लिए। बहुत शुक्रिया अली अकबर। लाहौर से मुत्तहिदा अरब इमारात जाने वाले मुसाफिरों के लिए खुशखबरी है। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रैपिड PCR टेस्ट की फीस में कमी। मुसाफिरों से रैपिड PCR टेस्ट की फीस 3000 रुपये वसूल की जाएगी। दुबई, शारजा और अबू ज़ैबी जाने वाले मुसाफिरों से टेस्ट की मद में 5000 रुपये फीस वसूल की जाती थी। तो लाहौर से मुत्तहिदा अरब इमारात जाने वाले मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर सामने आई है कि अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रैपिड PCR टेस्ट की फीस में कमी कर दी गई है। मुसाफिरों से रैपिड PCR टेस्ट की फीस 3000 रुपये ली जाएगी, जबकि दुबई, शारजा और अबू ज़ैबी जाने वाले मुसाफिरों से टेस्ट की मद में पहले 5000 रुपये फीस वसूल की जाती थी। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन का पहली से 8वीं जमात तक होने वाले इम्तिहानात और पेपर पैटर्न तब्दील का फैसला। पैक ने इम्तिहानी निज़ाम में तब्दीलियों पर काम शुरू कर दिया है। पायलट प्रोजेक्ट में कामयाबी के बाद मौजूदा इम्तिहानी निज़ाम तब्दील कर दिया जाएगा। पैक के तहत प्राइमरी और मिडल के इम्तिहानी तरीक़ाकार में तब्दीली का फैसला किया गया है। पहले मरहले में लाहौर समेत पंजाब के 18 अजला में नया इम्तिहानी निज़ाम नाफिज किया जाएगा। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने इम्तिहानी निज़ाम और पेपर पैटर्न में तब्दीलियों के हवाले से काम शुरू कर दिया है। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन सरकारी स्कूलों में रिसर्च वर्क करेगा। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने मुतल्लिका अजला के स्कूलों के सरबराहान को हिदायत जारी कर दी है। पायलट प्रोजेक्ट में कामयाबी के बाद मौजूदा इम्तिहानी निज़ाम भी तब्दील कर दिया जाएगा। पहली से 8वीं जमात के इम्तिहानी निज़ाम और पेपर पैटर्न में तब्दीली मार्च 2022 में होने वाले इम्तिहानात से किए जाने का इम्कान है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत ने हुकूमत
کو ہٹانے کے لیے اختلافات پس پش ڈال دیے۔ شہباز شریف کہتے ہیں تحریک عدم اعتماد کے لیے پارٹی کے اندر اور پی ڈی ایم میں مشاورت ہوگی، آج ہم اکٹھے نہ ہوئے تو قوم معاف نہیں کرے گی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ پاکستان اور عمران خان ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ مریم نواز نے حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے نومبر کی تاریخ دے دی۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے پیپلز پارٹی قیادت سے ملاقات کے بعد کہا کہ تحریک عدم اعتماد سمیت تمام آپشنز پر غور ہوا ہے۔ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کے مقاصد ایک ہیں، اس پر مشاورت ہوگی۔ اس شدید کرائسس کے زمانے میں اگر آج ہم اکٹھے نہ ہوئے اور ہم نے اپنے اندر ہم آہنگی پیدا نہ کی اور ہم نے ایک ایجنڈا کے اوپر اتفاق نہ کیا تو میں پھر ایٹ دا کاسٹ آف ریپوٹیشن کہوں گا کہ پھر قوم معاف نہیں کرے گی۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ ملک بچانے کے لیے عمران خان کو نکالنا ضروری ہے۔ جس معاشی بحران سے عوام گزر رہے ہیں، جس سطح تک بے روزگاری، غربت اور مہنگائی پہنچ چکا ہے، اس ملک کو ہم نے بچانا ہے، پاکستان کو ہم نے بچانا ہے، تو عمران کو ہمیں نکالنا ہے۔ باقی پوائنٹس پہ، باقی ایشوز پہ ہمارا اپنا اپنا منشور بے شک رہے۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کا کہنا تھا کہ حکومت نومبر سے پہلے ہی گھر چلی جائے گی۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ اختلافات کے سوال پر کہا کہ عوامی مسائل کے حل کے لیے ہم اکٹھے ہیں۔ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ڈفرینس آف اوپینین بھی آتا ہے، کلیشز بھی آتے ہیں، لیکن جو چیز بلاول کو، ہم سب کو، ساری پولیٹیکل پارٹیز کو جوڑتی ہے وہ ہے عوام کی مشکلات اور عوام کی ایکسپیکٹیشنز، اور جب وہ بات آئے گی ہم آپس کے اختلافات بلا کر ہم جو عوام کی بہتری کے لیے ہوگا ہم اس میں اکٹھے آگے بڑھیں گے۔ اپوزیشن رہنماؤں نے واضح کیا کہ حکومت کو پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر دونوں جگہ ٹف ٹائم دیا جائے گا۔ کیمرامین احسن جاوید اور سجاد احمد کے ساتھ عمر اسلم۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے لاہور میں شہباز شریف کی رہائش گاہ سے واپسی پر میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ میاں صاحب کا شکریہ، انہوں نے ہمیں کھلے دل سے بلایا۔ صحافی نے آصف علی زرداری سے سوال کیا کیا آپ کو مسلم لیگ نون پر اعتماد ہے، جس پر آصف علی زرداری نے مثبت انداز میں سر ہلا کر اعتماد ہونے کا اشارہ دیا۔ آپ ان پر یقین رکھتے ہیں؟ آپ کی پارٹی نون لیگ پر یقین رکھتی ہے؟ مسلم لیگ نون کے صدر کا پارٹی قائد محمد نواز شریف سے رابطہ۔ شہباز شریف کی پارٹی قائد محمد نواز شریف سے ٹیلی فون پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو سے ملاقات کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ شہباز شریف نے پی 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 قیادت سے ہونے والی مشاورت پر محمد نواز شریف کو اعتماد میں لیا اور مشاورت کی۔ مشاورت کے بعد شہباز شریف نے 7 فروری کو پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلا لیا۔ شہباز شریف کی ٹیلی فون پر مولانا فضل الرحمان سے بھی گفتگو ہوئی۔ سینئر ڈپٹی ڈائریکٹر ایئرپورٹ سروسز عابد مشتاق ریٹائر ہو گئے۔ ایئرپورٹ مینیجر سمیت ایوییشن افسران نے نیک تمناؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ سینئر ڈپٹی ڈائریکٹر ایئرپورٹ سروسز میاں عابد مشتاق اپنی مدت ملازمت پوری کرنے کے بعد ریٹائر ہو گئے۔ اس موقع پر لاہور ایئرپورٹ پر الوداعی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں ایئرپورٹ مینیجر چودھری نذیر، میر وقار، افتخار جان سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ سول ایوییشن افسران نے میاں عابد مشتاق کو مدت ملازمت احسن طریقے سے سر انجام دینے کے بعد ریٹائرمنٹ پر مبارکباد دی۔ ایئرپورٹ مینیجر چودھری نذیر کا کہنا تھا کہ میاں عابد نے اسٹاف یونین کے صدر، آفیسرز ایسوسی ایشن کے صدر، ایئر لائن آپریشن کے فوکل پرسن اور بطور کیپٹن سول ایوییشن خدمات بھی سر انجام دی ہیں۔ سائبان گروپ کی ذیلی کمپنی انووا ایگری سولوشنز کے زیر اہتمام نجی ہوٹل میں پہلی سالانہ سیلز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ملک بھر کے سینکڑوں فرینچائزرز، ڈیلرز اور انووا ایگری سولوشنز کی سیلز فورس نے شرکت کی۔ کانفرنس میں سائبان گروپ کے چیئرمین محمد اعظم چیمہ نے پاکستان کی زرعی ترقی کی موجودہ صورتحال پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس کانفرنس میں کسانوں کو جدید ٹیکنالوجی سے آشنا کروایا جانا مقصد ہے۔ کسانوں کو بتایا گیا کہ پیداوار کو فی ایکڑ کے حساب سے کس طرح مزید بڑھایا جا سکتا ہے۔ ڈائریکٹر سیلز اینڈ مارکیٹنگ شمشیر حسین نے انووا ایگری سولوشنز کے فرینچائزرز اور ڈیلرز کے بھرپور اعتماد کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ سیلز ٹیم کی دن رات کی انتھک کاوشوں کو بھی سراہتا ہوں۔
جنرل مینیجر انووا ایگری سولوشنز تنویر ارشد نے اپنی ٹیم کی کارکردگی اور رواں سال کی پلاننگ کے حوالے سے حاضرین کو آگاہ کیا۔ کانفرنس میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ونگ، جدید تحقیق اور ترقی سے لیس کمپنی کے نئے پروڈکٹس کے حوالے سے حاضرین اور ڈیلرز کو آگاہی دی گئی۔ کانفرنس کے اختتام میں سیلز ٹیم اور ٹاپ پرفارمنگ ڈیلرز میں کارکردگی کی بنیاد پر شیلڈز اور کیش انعامات تقسیم کیے گئے۔ تاجر یونین اور صرافہ جولرز ایسوسی ایشن ٹاؤن شپ نے پیاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ گلبرگ پیاف آفس میں منعقدہ تقریب میں صدر فیڈریشن پاکستان چیمبر عرفان اقبال شیخ، سینئر نائب صدر خواجہ شاہ زیب اکرم، ناصر حمید خان، پیٹرن ان چیف پیاف میاں انجم نثار، محمد علی میاں سمیت دیگر قائدین اور تاجر رہنماؤں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ لاہور ماڈل ہائی اسکول کے سالانہ رزلٹ کا اعلان۔ امتحانات میں پوزیشن ہولڈر طلباء و طالبات کو انعامات سے نوازا گیا۔ سابق چیئرمین یوسی 124 چودھری کاشف نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ لاہور ماڈل ہائی اسکول کے سالانہ رزلٹ کا اعلان کر دیا گیا۔ اسکول انتظامیہ کی جانب سے امتحانات میں پوزیشن ہولڈر طلباء و طالبات کو انعامات سے نوازا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے City 42۔